बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम दावर अजीज़ है और एक मरतबा फिर मैं अपने यूट्यूब चैनल से आपसे मुखातिब होने का शर्फ हासिल कर रहा हूँ। आपका बहुत शुक्रिया, आप ज्वाइन करते हैं। नाज़रीन, आज मैं बात करूँगा इमरान खान साहब के एक और केस की। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में सुनवाई थी। उसकी प्रोसीडिंग क्या हुई, इमरान खान साहब को उसमें एक फ़तह हासिल हुई। जुज़वी फ़तह है, लेकिन बहरहाल मौजूदा हालात के तनाज़ुर में वो एक कामयाबी ही समझी जाएगी। इस पर बात करने से पहले गुजारिश करूँगा कि अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लीजिएगा और बेल आइकन ज़रूर दबाइए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलते रहें। वीडियोज़ में तजज़िये से अगर आप मुत्तफ़िक होते हैं तो आप उन्हें शेयर भी कीजिए, मेरी वीडियोज़ को लाइक भी कीजिए और आपके कमेंट्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। मैं बात हमेशा आपसे कहता हूँ। मौजू की तरफ चलते हैं नाज़रीन। आज जो इद्दत में निकाह का केस है, आज उसकी हियरिंग थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश हुए सलमान अकरम राजा साहब, जो इमरान खान साहब और बुशरा बीबी के वकील थे। और ये केस, पहले मैं थोड़ी सी इस केस की बैकग्राउंड बता दूं आपको कि ये एक मौलवी हनीफ नाम का एक आदमी था जिसने ये प्राइवेटिवली ये मैटर एक लोअर कोर्ट में दर्ज किया था। इमरान खान साहब के खिलाफ शिकायत की थी कि जी क्योंकि उन्होंने बुशरा बीबी से इद्दत के दौरान, उनकी इद्दत के दौरान निकाह किया है, तो लिहाजा उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए, उन्होंने गैर शरई काम किया है। हाई कोर्ट ने उस लोअर कोर्ट ने इसे समाअत के लिए मंजूर कर लिया था और फिर उस पर कार्रवाई शुरू की थी। तो उसके खिलाफ सुप्रीम हाई कोर्ट में चले गए इमरान खान साहब अपने वकील के थ्रू, और ये उन्होंने कहा कि ये मुकदमा सुनने का इख्तियार नहीं है लोअर कोर्ट के पास। तो उन्होंने ये समाअत के लिए कैसे मंजूर किया, उस पर फैसला होना था। और उसकी ये जो अभी फिलहाल कार्रवाई हुई है वो ये, उसकी मैं आपका हाल आपको बताता हूँ। उससे पहले आपको ये बताऊंगा कि ये इद्दत में निकाह का मामला है क्या। देखिए नाजरीन, एक सादा सी बात है कि जो इस्लाम के दीन के मुताबिक, जो कवानीन के मुताबिक, अगर कोई औरत उसे तलाक हो जाए, वो तलाक ले ले, खुला ले ले, जो भी है, तो उसकी इद्दत की मुद्दत वो 3 माह है। और अगर वो बेवा हो जाए, यानी उसका खावंद इंतकाल कर जाए, तो 4 माह 10 दिन है। ये दोनों में फ़र्क है, ये ज़रा समझने की ज़रूरत होती है। अक्सर लोगों को ये बात नहीं पता होती। बुशरा बीबी ने क्योंकि खावर मानिका से तलाक ली थी, लिहाजा उनकी इद्दत की मुद्दत होगी 3 माह, और 3 माह के बाद वो निकाह करने के लिए आज़ाद होंगी। अब दावा ये किया जाता है कि बुशरा बीबी ने उन 3 माह के अंदर अंदर इमरान खान से निकाह करके एक गैर शरई काम किया, जिसकी वजह से उन पर, उनके खिलाफ और उनके जो शौहर हैं उसके बाद इमरान खान साहब, उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए, जो भी ताज़ीरात पाकिस्तान के मुताबिक कार्रवाई बनती है। पहली बात तो मैं ये अर्ज़ करूँगा कि केस ही बोगस है, और जिस तरह और बहुत सारे ढेरों केसेस बनाए गए हैं वो भी बोगस हैं, उसी तरह ये केस भी बोगस है। मकसद उसका सिर्फ ये है कि इमरान खान साहब को केसों में उलझा के रखना है, उनको अदालतों के चक्कर कटवाने हैं और उनका फोकस जो है वो डिस्टर्ब करना है, ताकि वो पीटीआई पे और इलेक्शन कैंपेन्स वगैरह और इस तरह की चीज़ों पर वो ध्यान ना दे सकें और अवाम में उनकी बदनामी हो, क्योंकि हमारी अवाम की अक्सरियत दीनी मामलात को इस तरह से समझती नहीं है। लिहाजा उनके लिए एक बहुत बड़ा अमर है कि एक आदमी जो पूरे मुल्क का लीडर होने का दावा करता है, वो इस तरह का गैर शरई काम करे। तो वो जो भी बात करते हैं इस्लाम की, कुरान के हवाले देते हैं आयात के, और जिस तरह से वो नौजवानों में सीरत नबवी की तरफ ध्यान नौजवानों का लेके जा रहे हैं, पूरी कौम को बार बार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस भी सुनाते हैं। ये तमाम इमेज जो उन्होंने क्रिएट किया है उसे डिस्ट्रॉय किया जाए, ये उसकी वजह है, इस खास तौर पे इस मुकदमे की। अब मुकदमे की सूरत हाल इतनी बोगस है, मैं आपको बताऊं कि जब बुशरा बीबी खातून अव्वल बनी थी, यानी कि जब इमरान खान साहब ने वज़ीर आज़म का हल्फ उठाया था, तो उसके बाद उनका पहला इंटरव्यू हुआ था नदीम मलिक साहब के साथ, जो गालिबन समा के लिए काम करते हैं। बड़ा डिटेल्ड इंटरव्यू था। बुशरा बीबी इस तरह पब्लिक फोरम पे आती नहीं है, इंटरव्यू नहीं देती, लेकिन गालिबन मेरा ख्याल ये है कि क्योंकि उस वक्त ये शोर गगा नया नया था कि बुशरा बीबी ने इद्दत में निकाह किया, तो हो सकता है कि इसकी वजाहत के लिए उन्होंने ये इंटरव्यू देना कबूल किया हो। बहुत सारे और सवालों के दरमियान में नदीम मलिक साहब ने उनसे ये भी पूछा कि आपकी इद्दत के जो निकाह का मामला है, इस पे आप क्या कहती हैं। तो बुशरा बीबी का दो टोक जवाब था। उन्होंने कहा कि देखें, मुझे, जब मैंने खाबर मानिका से तलाक ली, मुझे तलाक हुई, तो इद्दत की मुद्दत मैंने अपने साबिका शौहर यानी खाबर मानिका के घर में ही रहते हुए पूरी की। मैं वहां से निकली नहीं थी, और इद्दत पूरी करने के बाद मैं गई वहां से। तो अगर मैं चाहती, अब ये बुशरा बीबी के अल्फाज में दोहरा रहा हूं, कोट अनकोट, कि अगर मैं चाहती तो अपने शौहर के घर से निकलने के अगले दिन निकाह कर सकती थी, क्योंकि मैंने ये तलाक की इद्दत की मुद्दत अपने शौहर के, साबिका शौहर के घर में रहते हुए पूरी कर ली थी। लेकिन मैंने तो उसके बहुत बाद निकाह किया, कुछ माह के बाद। तो ये उनका जवाब था। अब इस्लामी के लिए अगर आप देखें, तो अगर ये एक औरत कह दे कि मेरी इद्दत की मुद्दत पूरी हो चुकी है, यानी कि वो वक्त गुजर गया, उसमें चंद एक दिनों का
ہیر پھیر ہو سکتا ہے یا جو بھی ہے، لیکن اگر خاتون یہ کہتی ہے کہ میری عدت کی مدت پوری ہو چکی ہے، تو اسلامیکلی، اسلامی قوانین کے مطابق اس کے اس بیان کو حتمی سمجھا جائے گا، اس کی اگواہی اپنی عدت کی کمپلیشن کے بارے میں حتمی تصور ہوگی اور اس کی عدت کمپلیٹ تصور ہوگی. تو کیس تو بنتا ہی نہیں ہے اس بیان کے بعد. متعلقہ خاتون کے اس بیان کے بعد تو کیس تو بنتا ہی نہیں ہے، لیکن ظاہر ہے کہ یہاں اندھیر نگری اور چوپٹ راج والا حساب ہے، تو وہ کیس انہوں نے بنانا تھا، بدنام کرنا تھا، پھنسانا تھا، الجھانا تھا عمران خان صاحب کو، جو بھی کرنا تھا وہ کیا انہوں نے. تو وہ جو شخص تھا مولوی، اس کا کیا نام تھا، مولوی حنیف، اس نے تو اپنا کیس واپس لے لیا اور لوگ بڑے خوش ہوئے کہ اس نے دیکھو جی کیس ختم ہوا. لیکن پتہ اگلے دن چلا جب سابقہ شوہر صاحب خاور مانیکا نے جا کر کہ عدالت میں کیس کیا کہ جی میری بیوی نے اس طرح سے کیا اور یہ کیا وہ کیا. اب بھائی وہ متعلقہ پارٹی نہیں ہے، اگر وہ سابقہ شوہر ہے اور وہ تسلیم کرتا ہے کہ میں نے طلاق دیا ہے، تو پھر بشرا بیوی کے معاملے سے اس کا اس طرح سے تعلق نہیں ہے کہ میں سابقہ شوہر ہونے کی وجہ سے شکایت کر رہا ہوں، یہ کام وہ نہیں کر سکتا. بہرحال کیس ہوا، اس نے کیس رجسٹر کروایا. اب اس کے اوپر بیان چل رہے تھے. اسلام آباد ہائی کورٹ میں آج اس کی ہیئرنگ تھی اور سلمان اکرم راجہ صاحب سے یہ سوال کیا گیا عدت کی مدت کتنی ہوتی ہے. انہوں نے کہا جی 90 دن ہوتی ہے. تو پھر انہوں نے کہا کہ اس میں مسئلہ کیا ہے، اعتراض کیا ہے. انہوں نے کہا جی اعتراض میرے موکل پہ یہ ہے اور موکلہ پہ یہ ہے کہ انہوں نے اس مدت کے دوران نکاح کر لیا ہے. تو جج صاحب کے کمنٹس بڑے انٹرسٹنگ تھے. انہوں نے کہا جی کہ یہ ایک کوئی ایسا معاملہ نہیں ہے کہ جس کے اوپر کوئی تعزیر ہوتی ہے، کیونکہ اگر یہ نکاح عدت کی مدت کے دوران لیٹ سے کہ اگر ہو بھی گیا تو یہ بعد میں ریگولرائز کیا جا سکتا ہے، اسے ریگولرائز کیا جا سکتا ہے، اس کی تصحیح کی جا سکتی ہے. تو یہ تو کوئی ایسا معاملہ نہیں ہے کہ جس میں کوئی قانون وغیرہ توڑا گیا ہو یا کوئی ایسی بات ہو. تو یہ ہائی کورٹ کے جج صاحب کے ریمارکس تھے. اب اس کے بعد تو کیس پھر ختم ہو سکتا ہے، ختم ہو جانا چاہیے. لیکن جو گورنمنٹ کے پروسیکیوٹر تھے، ان کے لائر نے، ان کے جو کاؤنسل تھے یعنی بیرسٹر صاحب، انہوں نے بڑا اس پہ کہا کہ نہیں جی ایسے نہیں ہے، یہ ہے، اس پہ تو یہ بھی دیکھنا چاہیے اور وہ بھی دیکھنا چاہیے فلاں. تو سلمان اکرم راجہ صاحب نے اس کا جواب یہ دیا. انہوں نے کہا پہلی بات تو یہ ہے کہ سپریم کورٹ کا ایک فیصلہ عدت کی مدت میں نکاح کے بارے میں موجود ہے، جس کے بارے میں جو فاضل جج صاحب نے بات کی ہے وہی بات ہے کہ اسے ریگولیٹ کیا جا سکتا ہے، یہ ریگولرائز ہو سکتا ہے نکاح بعد میں، اگر بالفرض اگر یہ عدت کے دوران ہوا بھی ہے. تو اس میں کون سا قانون توڑا گیا وہ ہمیں بتایا جائے، وہ ہمیں سمجھایا جائے. اس کا کوئی جواب نہیں تھا گورنمنٹ کے اٹارنی کے پاس، اور وہ اس بارے میں پھر خاموش رہے. تو عدالت نے یہ مہربانی کی ہے کہ ان کی سلمان اکرم راجہ صاحب کی یہ درخواست منظور کر لی ہے کہ ہمارے اس موکل کی یعنی کہ عمران خان سے جیل میں سوال پہ سوال پیشیوں پہ پیشی ہو رہی ہے اس بارے میں، اور اس معاملے کو روکا جائے. کیونکہ ابھی تو یہ فیصلہ ہونا باقی ہے کہ یہ آیا کیس رجسٹر ہو بھی سکتا ہے یا نہیں سپریم کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں، اور جو مجوزہ جو قوانین ہیں ان کی روشنی میں یہ کیس رجسٹر بھی ہونا چاہیے یا نہیں. ابھی تو اس پہ فیصلہ ہونا ہے. تو یہ جو اڈیالہ جیل میں روز جا کے جو وہاں پر ہیئرنگ کی جا رہی ہے عدت کی مدت میں نکاح کے کیس کی، تو اسے روکا جائے. عدالت نے اس اپیل کو یا اس درخواست کو منظور کر لیا اور انہوں نے ہیئرنگ روکنے کا حکم دیا ہے، اور غالباً 2 ہفتے کا وقت دیا ہے کہ جس کے بعد گورنمنٹ کے وکیل کو بھی یہ مہلت دی گئی ہے کہ آپ اپنے ڈاکومنٹس وغیرہ فردر لے کے آئیں، سبمٹ کریں اور بتائیں کہ یہ معاملہ آگے کیسے چلے گا. تو یہ ایک جزوی فتح ہوئی ہے عمران خان صاحب کی اس معاملے میں. میں جزوی اس لیے کہوں گا کہ کیس خارج نہیں ہوا. اول تو کیس بنتا ہی نہیں ہے، اور اگر بن گیا ہے تو پھر خارج ہونے کے بعد ہی آپ اسے مکمل فتح کہہ سکتے ہیں. لیکن بہرحال آج عدالت کے ریمارکس اور ان کے اس فیصلے سے یہ بات بالکل واضح ہوگی کہ اس کیس میں جان کوئی نہیں ہے. صرف عمران خان صاحب کو لٹکانے کے لیے، انہیں پھنسانے کے لیے، انہیں ان کے خیالات منتشر کرنے کے لیے، انہیں صدمہ پہنچانے کے لیے یہ کیس رجسٹر کیا گیا تاکہ وہ فوکس نہ کر سکیں. برسبیل تذکرہ یہ بھی عرض کرتا چلوں کہ جس طرح سے خاور مانیکا نے اس کیس کو رجسٹر کروایا ہے اور جس طرح کے بیانات اپنے ملازم سے، پرانے ملازم سے دلوائے، وہ اتنے شرمناک ہیں کہ شاید وہ انہیں اپنے بچوں کے سامنے بھی دہرانا پسند نہ کریں. لیکن کیونکہ پبلک ڈومین میں انہوں نے یہ بیان رجسٹر کروایا ہے تو پھر ظاہر ہے بچوں تک تو پہنچے گا. تو میں نہیں سمجھ سکتا، مجھے سمجھ میں نہیں آتی، میں خود بھی بچوں کا باپ ہوں، مجھے نہیں سمجھ میں آتی کہ خاور مانیکا اپنے گھر جا کر اپنے بچوں کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کیسے کرتا ہوگا. جس قسم کے گھٹیا، گھنونے اور غلیظ الزامات لگائے ہیں انہوں نے اپنی سابقہ بیوی پر جو کہ ان کے بچوں کی ماں ہے، مجھے سمجھ میں نہیں آتا کہ وہ اپنے بچوں کو فیس کیسے کرتا ہوگا خاور مانیکا. لیکن بہرحال باٹم لائن یہ ہے آج کی کہ خاور مانیکا کے اس کیس کے اوپر جو جج نے، جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج صاحب ہیں، انہوں نے جو ریمارکس دیے ہیں اور جس طرح سے انہوں نے اس کو روک دیا اس کیس کی سماعت کو اڈیالہ جیل میں،
تو میرا نہیں خیال کہ یہ کیس کچھ عرصے تک اور چلے گا، ختم ہو جائے گا انشاءاللہ، اور باعزت عمران خان صاحب اس میں سے باہر آ جائیں گے، اسی طرح کہ جیسے وہ 190 ملین پاؤنڈ کا کیس ہے اور دوسرے تیسرے سائفر کے کیس ہیں، جس میں اس طرح سے اب ان کی جیسے ہی وہ اعلیٰ عدالتوں میں جا رہے ہیں تو وہ کیس عمران خان صاحب کے حق میں مڑتے جا رہے ہیں، یہ کیس بھی آج اسی مرحلے سے گزرا اور عمران خان صاحب کو اس کیس میں ایک جزوی فتح حاصل ہوئی۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے، میں آپ کے لیے دعا گو ہوں۔ پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔